کہ ہم نے یہ چادر اتار پھینکنی ہے اور ہم نے اپنی خودی اور خودداری کو آگے لانا ہے اور ہم نے بھی اس ملک کی اسمبلیوں میں پہنچنا ہے. وہ راہداریاں بھی انتظار کرتی ہیں کہ ماضی کے حکمران کا بھی ادھر بھی قدم رنجا فرمائے. وہ پارلیمان بھی سوچتی ہوگی کہ یہاں پر مغل قوم کے لوگ اتنے بستے ہیں کہ ان کا نمائندہ یہاں پر کیوں نہیں آ سکتا. وہ بازار میں وہ ہٹو پچو کی سزائیں, وہ چوک دار, وہ شاہی قلعے کی بالکونیاں, وہ شیش محل, وہ آگے اختیارات کی ایک نہ ختم ہونے والی کہانی, یہ ہمیں بھی اختیار چاہیے, یہ اقتدار ہمیں بھی چاہیے. کیونکہ کسی نہ کسی حوالے سے ہم, کوئی سنت و حرفت سے وابستہ ہے, کوئی سیاست سے وابستہ ہے, کوئی معیشت سے وابستہ ہے, تو جو بھی وابستگی ہے ہمارا تعلق جا کے جڑتا جڑتا جا کر چنگیز خان سے اور مغل قوم سے مل جاتا ہے کہ انہیں 750 برس تک اس بر صغیر کے اوپر اور آدھی دنیا کے اوپر حکومت کی ہے. ہو نہیں سکتا کہ ایک انجینئر کا بیٹا انجینئر تو بن جائے لیکن حکمران کی اولاد حکمران نہ بن. ہمارا قافلہ جب عزم و یقین سے نکلے گا, جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا. اور اے وطن کی مٹی ایریاں رگڑنے دے مجھے, مجھے یقین ہے کہ چشمہ یہیں سے نکلے گا. ان کو جا کر بتانا ہے کہ چنگیزی شان ہے مغلوں کی, تیموری آن ہے مغلوں کی, بابر کی لپک ہے مغلوں کی, ہمایوں کی حلاوت ہے مغلوں کی, اکبر کی جلالت ہے مغلوں کی, زنجیر عدل ہے مغلوں کی, دین سے محبت مغلوں کی, شاہی مسجد مغلوں کی, دیانت شرافت مغلوں کی, لوگوں سے محبت مغلوں کی, تھی اچھی حکومت مغلوں کی. یہ ہرم مینار کی مغلوں کا در دربار مغلوں کا, حسن جمال مغلوں کا, تاج محل بھی مغلوں کا, علم و ہنر سب مغلوں کا, کسب قوال مغلوں کا, گر آج نہیں ہے مغلوں کا کل سارا ہوگا مغلوں کا.